شکر ہے جناب اسپیکر نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مثل المؤمنین فی تواضعهم و تراحمهم و تعاطفهم کمثل الجسد اذا اشتكى العضو تداعي له سائر الجسد او كما قال قال عليه الصلاه والسلام جناب اسپیکر سب سے پہلے جو آج شاہ محمود قریشی صاحب نے ہندوستان کے جو ظالمانہ قانون انہوں نے پاس کر دیا اور آج انہوں نے جو تفصیلات انہوں نے بتا دیا میں اس کے خیر مقدم بھی کرتا ہوں اور ان اقدامات کے جو ہندوستان نے کی ہے مسلمانوں کے بارے میں اس کے ہم مذمت بھی کرتے ہیں اور جو قرارداد ادھر حکومت لانا چاہتے ہیں ہم 1000% ان کی حمایت بھی کرتے ہیں جناب اسپیکر جناب اسپیکر فرماتے ہیں کہ مومن کی مثال ایک جسم کی طرح ہے ایک جسم کے مانند ہے جہاں بھی کسی مومن پہ تکلیف ہو تو دوسرے علاقے چاہے مختلف ملکوں میں ہو مختلف خطوں میں ہو تو ان کے لئے پریشان اور بےقرار ہو جیسے کہ جسم کے اندر اگر پاؤں کے اندر انگوٹھے کے اندر کوئی درد ہو تو سر بھی محسوس کرتے ہیں اور ہاتھ بھی محسوس کرتے ہیں اسی طرح ہم مسلمانوں پہ دنیا کے اندر جہاں بھی کوئی ظلم ہوتا ہے کوئی ناانصافی ہوتا ہے تو ہم ادھر ان کے لیے بے قرار ہونا چاہے ایک مسلمان ایک مومن کے حوالے سے لیکن یہ ہمارے ذمہ داری اور فرض ہے لہذا جناب اسپیکر ہم جب اسرائیل کے خلاف ہیں تو اس لیے نہیں کہ اسرائیل کی شکل سے ہم نفرت کرتے بلکہ اسرائیل کے مظالم جو وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ جو فلسطین کے مسلمانوں پہ ظلم ڈائے جا رہا ہے ہم ان کے خلاف ہے اس لیے اسرائیل امریکی کے پالیسیوں کے جو ہم خلاف ہے تو ان کے پالیسیاں جو دنیا کے اندر مسلمانوں کے خلاف ان کے پالیسیاں ان کے خونریز پالیسیوں کے ہم اس لیے خلاف ہیں اور جہاں دنیا کے اندر جہاں جہاں بھی مسلمان اور امت مسلمہ کے ساتھ ظلم جب ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ مومن اور مسلمان کا خاصیت ہی ہونا چاہے کہ ان کے لئے بے قرار ہو جیسے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جناب اسپیکر اس حوالے سے آج پاکستان کے لئے ہونا چاہے کہ مسلمانوں کے قائد اعلی کردار ادا کر لیں کیونکہ پورا امت مسلمہ کے اندر اگر ایک ایٹمی قوت ہے وہ پاکستان ہے اور مسلمان مکمل مسلمان ہے لہذا دوسرے مسلمان ہمارے طرف دیکھ رہے ہیں اور یہ جناب اسپیکر اگر ہم بھی کبھی روشن خیالی کے حوالے سے اور اس قسم کے انداز اختیار کر لے کہ پلان ملک کو تسلیم کرنا پڑے گا پلان کو تسلیم کرنا پڑے گا اور ادھر اندر کوئی ہم ایک دوسرے پہ انتہا پسند اور بنیاد پرست کے الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں تو پھر ہمارے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ دنیا کے اندر اسی طرح فیصلے ہوتے رہیں گے اور ہمارے اوپر آتے رہیں گے اور لوگ اس طرح امتیازی فیصلے ہمارے اوپر اور مسلمانوں کے اوپر مسلط کرتے ہیں لہذا جناب اسپیکر اس قانون کہ میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان کو تو چھوڑ دو وہاں امریکہ نے بھی اس کو مسترد کر لیا کینیڈا نے بھی مسترد کر لیا مغربی ممالک جو کہ یہود اور نصارا مسلمان کے مخالف سمجھتے ہیں انہوں نے بھی مسترد کر لیا لہذا اس کے نہ صرف مسترد کرنے کے بلکہ اس قسم کے قرارداد پاس کر لے کہ پورا حکومت پاکستان دنیا کے اندر پھیل جائے اور جا کے جیسے کہ سردار ایاز صادق صاحب نے کہا کہ اس موقع سے ابھی ہم نے فائدہ اٹھانا چاہے کیونکہ اس وقت اگر یہ ہندوستان نے جو فیصلے کی ہے یہ اپنے تباہی کے انہوں نے فیصلے کر لیا یہ اپنے بربادی کے انہوں نے فیصلے کر لیا یہ دنیا کے کوئی انسانی اور انسانی حقوق کے خلاف انہوں نے فیصلے کر لیا لہذا یہ دنیا کے کوئی قوت اس کو تسلیم نہیں کرتے ہیں اور اگر ہم نے اس وقت ہندوستان کے خلاف
एक मुहिम शुरू कर दिया और वहां दुनिया के अंदर जाकर हमने किरदार अदा कर दिया, तो मैं समझता हूं कि न सिर्फ हम कश्मीर के मसले को बआसानी हल कर सकते हैं बल्कि पूरा दुनिया के मुसलमानों को हम अपने हुकूक दिला सकते हैं, बशर्ते ये कि हमारे हुकूमत के तौर पे मुसलमानों के लिए अपना किरदार अदा कर ले, पार्लियामेंट के वकार को वो समझे और पार्लियामानी अरकान के साथ और तमाम पार्लियामानी की जमातों के साथ वो राबिता करके इस किस्म के हालात में जमीयत उलमा इस्लाम मुसलमानों की जहां भी तकलीफ हो तो हम हुकूमत के इस किस्म के फैसलों को तस्लीम भी करते हैं और साथ भी देते हैं। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी।